الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام، وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم صراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، تمام تعریفیں اور ہر طرح کی حمد و ثنا، ہر قسم کی بڑائی اور بزرگی، اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادت، ہماری اور آپ کی ہر ایک ریاضت اور ہم سب کی بندگی صرف اور صرف اس رب ذوالجلال کا حق ہے جو ہم سب کا تنہا خالق ہے، تنہا مالک ہے، اور ہم سب کا تنہا معبود برحق بھی ہے. درود و سلام ہو پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جنہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کو ہمارے اور آپ تک پوری دیانت، امانت، پوری محنت اور قربانی اور پوری وضاحت کے ساتھ پہنچا دیا، تاکہ ہم اور آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی انہی کے راستے پہ چل کر کر سکیں. بندگی اور عبادت کے نام پر ثواب اور اجر کی امید میں وہی کام کریں جو آپ نے سکھلائے اور بتلائے ہیں، اور ان کاموں اور باتوں سے پرہیز کریں جن کا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دین سے تعلق نہیں ہے، یا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہم اور آپ کو سکھلایا اور بتلایا نہیں ہے. حاضرین جمعہ، رجب کا مہینہ شروع ہوا. یہ جو رجب کا مہینہ ہے، اس کی ایک حیثیت شریعت اسلامیہ میں ہے، اس کی اہمیت، اس کی فضیلت، یا اس سے متعلق اسلامی شریعت کی کچھ تعلیمات ہم اور آپ کو ملتی ہیں جو قرآن و سنت میں ہیں، اور وہیں اس رجب کے مہینے سے متعلق ہمارے اور آپ کے سماج اور معاشرے میں بہت ساری باتیں رواج پائی ہوئی ہیں. بہت سارے کام ہیں جو مسلمان کرتے ہیں، بہت ساری باتیں ہیں جو مسلمانوں کے درمیان مشہور ہیں. آپ ایک مسلمان کی حیثیت سے
اس حقیقت کو اچھی طرح جانتے ہیں کہ کسی چیز کا سماج میں چل پڑنا، رواج پا جانا، اس کے دین ہونے کی دلیل نہیں ہے. لوگ کرنے لگیں، سماج میں کوئی چیز عام ہو جائے، مشہور ہو جائے، زیادہ لوگ کرنے لگیں، ہمارے آبا و اجداد سے چلا آ رہا ہے، یا پھر یہ کہ ہمیں اچھا لگتا ہے، ہمیں تو ثواب کا کام ہی لگتا ہے، اس میں گناہ کی تو کوئی بات نہیں دکھتی. یہ ساری باتیں کسی مسئلے کے لیے ثواب کا کام ہونے کی دلیل نہیں ہوا کرتی. طریقہ یہ ہوتا ہے کہ اگر ہم کوئی کام کر رہے ہیں، کوئی بھی نیکی، کوئی بھی اچھا کام کر رہے ہیں، تو پھر یہ بات ہمیں معلوم ہونی چاہیے، یا کم از کم اہل علم اس مسئلے پر گفتگو کر کے بتاتے ہوں کہ یہ مسئلہ قرآن و سنت کی تعلیمات سے ثابت ہے. اللہ کے نبی نے ہم اور آپ کو سکھلایا اور بتلایا ہے. اس لیے کہ ہم جو کلمہ پڑھتے ہیں، کلمے میں ہمارے اقرار کا یہ حصہ ہے. ہم جب یہ کہتے ہیں کہ اشہد ان لا الہ الا اللہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں ہے، تو یہ پہلی گواہی ہے. اس میں ہم گواہی دیتے ہیں کہ ہم صرف اللہ ہی کی عبادت کریں گے، اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہیں کریں گے. اور جب ہم دوسرا حصہ پڑھتے ہیں، واشہد ان محمد الرسول اللہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد اللہ کے رسول ہیں، تو اس گواہی کا مطلب یہ بھی ہوتا ہے کہ یہ جو عبادت اللہ ہی کی کرنے کی بات کی ہے، یہ عبادت میں اللہ کے رسول کے بتائے ہوئے طریقے پر ہی کروں گا، میں اسی کام کو عبادت کہوں گا جو کام نبی کی تعلیمات میں ہو، نبی کی ہدایات میں ہو، نبی کی لائی ہوئی سنت میں ہو، نبی کی لائی ہوئی شریعت میں ہو، اس لیے کہ وہی اللہ کے رسول ہیں، اور اسی طریقے پر کروں گا جس طریقے پہ اللہ کے رسول نے کرنا سکھلایا بتلایا ہے. یہ ہماری اور آپ کی ایمان کی بنیادی بات. ہم جو کلمہ پڑھتے ہیں، اس کلمے کے اندر یہ بنیادی پیغام ہے کہ ہم عبادت صرف اللہ کی کرتے ہیں، اور عبادت صرف اسی چیز کو سمجھتے ہیں جو رسول اللہ نے سکھلائی، جس کی تعلیم اللہ کے رسول نے دی ہے، ہم اسی کو عبادت سمجھتے ہیں. دوسرے الفاظ میں یوں کہیے کہ ہم اشہد ان لا الہ الا اللہ کہہ کر اللہ کی توحید کا اقرار کرتے ہیں، تو اشہد ان محمد الرسول اللہ کہہ کر نبی کی سنت اور ان کی اتباع، ان کی پیروی کا اقرار کرتے ہیں. ہم جب اشہد ان لا الہ الا اللہ کہتے ہیں، تو ہم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ وہ تمام باتیں، وہ تمام کام جو شرک کے درجے میں آئے، ہم اس سے اپنی برات کا اعلان کرتے ہیں. تو دوسرے جملے میں ہم یہ کہتے ہیں کہ ہر وہ کام جسے دنیا دین سمجھتی ہو، دنیا ثواب کا کام سمجھتی ہو، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور شریعت کا نہ ہو، تو ہم اس کو بدعت مانتے ہیں، اس سے برات کا اعلان کرتے ہیں. یہ ہمارا کلمہ ہے، یہ ہمارے اور آپ کے کلمے کے اقرار میں یہ بات پائی جاتی ہے کہ ہم یہ مانتے ہیں، ایمان لاتے ہیں، اقرار کرتے ہیں کہ ہم اللہ کے رسول کے دین پر، رسول کے بتائے ہوئے طریقے پر ہی چلتے ہیں، اسی کام کو دین سمجھتے ہیں جسے قرآن و سنت میں بتایا گیا ہو، جو کام دین میں اپنی اصل رکھتا ہو، اسی کام کو ہم دین مانتے ہیں. بھائیو، آج رجب کے مہینے کی مناسبت سے اس بات کو آپ کے سامنے یاد دلانے کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ کیوں میں نے یہ بنیادی مسئلہ آپ کے سامنے ذکر کیا؟ وجہ اس کی یہ ہے کہ رجب کا مہینہ، یہ جو رجب کا مہینہ ہے، یہ مہینہ اپنی مشروع فضیلت یعنی شریعت میں آئی ہوئی فضیلت کے حوالے سے ہمارے سماج میں اپنی پہچان کھو چکا ہے. بہت کم لوگ ہیں جو جانتے ہیں کہ شریعت میں واقعی معنوں میں اس کی فضیلت کیا، اس کا مقام کیا ہے، اس میں اللہ تعالیٰ نے کیا فضیلت رکھی ہے. اسے جاننے والے بہت تھوڑے مسلمان. لیکن اس کے مقابلے میں اس مہینے کو مختلف بدعتوں کے حوالے کر کے، بدعتوں کا مہینہ ایک طرح سے مسلمانوں نے بنایا ہوا ہے. اتنی بدعتیں، اتنے مسائل، اتنے رسم و رواج، اتنے عقیدے، اتنے سارے اعمال، طرح طرح کی چیزیں اتنی رواج پا چکی ہیں کہ اللہ رحم فرمائے، آج یہ بات سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ نے ایک بڑی اہم بات کہی تھی. کہا تھا کہ لوگ جب جب بدعتیں ایجاد کریں گے، جتنی بدعتیں ایجاد کریں گے، اتنی سنتیں ان کے اندر سے اٹھا لی جائے گی.
اس امت کے بارے میں حضرت سفیان ثوری رحمت اللہ علیہ نے کہا تھا کہ لوگ جتنی بدعتیں ایجاد کرے گے، بدعتیں جتنی ان کے اندر آتی جائیں گی اسی قدر زیادہ سنتیں ان کے اندر سے اٹھا لی جائیں گی۔ بدعتوں کے اس اصول اور ضابطے کو اگر آپ دیکھنا چاہتے رجب کے اس مہینے کو آپ دیکھ لیں۔ آج بہت کم لوگ ہیں جو جانتے ہیں کہ رجب کی واقعی معنوں میں شریعت میں کیا فضیلت ہے، لیکن بہت سارے لوگ ہیں جو اس مہینے کے اندر طرح طرح کی بدعتوں میں مبتلا ہیں، یا مبتلا نہیں بھی ہو تو اس کی پہچان بھی ان کے پاس انہی بدعتوں کے حوالے سے۔ بھائیو، ہم مسلمان ہیں، ہم اللہ کے دین کے پیروکار ہیں، ہم پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں، ہم نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کے متبع ہیں، آپ کے طریقے پر چلنے والے ہیں۔ ہمیں ساری باتیں دوسرے نمبر پر آتی ہیں، یہ پہلی بات ہمارے سامنے ایک مسلمان کی حیثیت سے طے ہے کہ کچھ کرنا ہے نہیں کرنا ہے، ثواب سمجھ کر کرنا ہے، اجر و ثواب کا باعث سمجھنا ہے، پہلے دیکھنا ہے کہ واقعی یہ دین ہے کہ نہیں ہے۔ لوگ کرتے ہیں، ہمیں اچھا لگتا ہے، آبا و اجداد سے چلا آ رہا ہے، بھئی اس میں تو سنا ہے بڑی فضیلتیں، سنا ہے لوگوں سے، ان باتوں پہ اگر چلنے لگے تو پھر وہی ہوگا، وہی ہوگا جو سفیان ثوری رحمت اللہ علیہ نے کہا نا کہ بدعتیں آتی جائیں گی، سنتیں اٹھتی چلی جائے گی۔ لوگ پہلے بھی دیندار تھے، آج بھی دیندار ہوں گے، لیکن فرق کیسے ہوگا؟ پہلے کے دیندار حقیقی دین پر عمل کر کے دیندار تھے، اور نئے زمانے کے دیندار دین کے نام پہ اس شکل پہ عمل کریں گے جو ان کے نزدیک تو دین ہوگا، لیکن اللہ تعالیٰ کی نظر میں اللہ کے نزدیک وہ دین نہیں ہوگا، وہ بدعتیں ہوگی، ان کی کوئی اصل نہیں ہوگی، ان کی کوئی بنیاد نہیں ہوگی۔ یہ مسئلہ ہم اور آپ کو یاد رکھنا چاہیے۔ میرے بھائیوں، آج آپ کو میں ان مسائل کی تفصیلات اور جزئیات بتانے سے پہلے ایک اہم دعوت دینا چاہتا ہوں۔ دیکھو، اہل بدعت کے درمیان رہتے بیٹھتے اٹھتے بیٹھتے ہم جس ملک میں رہتے ہیں، جیسے ماحول میں رہتے ہیں، جن بستی اور محلوں میں رہتے ہیں، یہاں اگر بدعتوں کا رواج ہے، بدعتوں کا چلن ہے، اہل بدعت کی تعداد زیادہ ہے، تو اکثر یہ بھی ہوتا ہے کہ بدعتوں کے درمیان اور بدعتیوں کے درمیان رہتے رہتے لوگوں کے اندر بدعتوں کو برداشت کرنے یا بدعتوں کو قبول کر لینے یا کم سے کم بدعت کو برا نہ سمجھنے کا ایک مزاج پیدا ہوتا چلا جاتا ہے۔ آج بدقسمتی یہ ہے کہ رجب کا یہ مہینہ آتا ہے، گزر بھی جاتا ہے، جو بدعت کرنے والے وہ بدعتیں کرتے ہیں، لیکن وہ جو بدعت اور سنت کا فرق جانتے ہیں وہ اپنے سماج میں، اپنے بستی محلے میں، اپنے مسلمان بھائیوں کی خیر خواہی کا یہ تقاضا پورا کرنے میں بڑے کمزور ہیں، انہیں سکھاتے نہیں، بتاتے نہیں، آگاہ کرتے نہیں کہ رجب کے اس مہینے میں تمہارے یہ جو اعمال ہیں، یہ تمہاری جو حرکتیں، یہ تمہارے اپنے جو کام ہیں، یہ تمہارے اپنے جو رسم و رواج ہیں، یہ جو تمہارے ہاں پایا ہوا چلن ہے، یہ بے دلیل ہے، یہ دین کا حصہ نہیں ہے، یہ شریعت کا حصہ نہیں ہے۔ یہ بات بتانا بھی آج لوگوں کے مزاج میں نہیں رہ گیا۔ یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ اگر کہیں بریا برائی دیکھتے ہیں، بدعت دیکھتے ہیں، کم سے کم اس آدمی کو زبان سے آپ روک سکتے ہو تو زبان سے روکیں، بتائیں لوگوں کو کہ یہ بدعت ہے اور بدعتوں سے مسلمانوں کا تعلق نہیں ہونا چاہیے، یہ دین کی خدمت ہے، یہ قوم کی خدمت ہے۔ یاد رکھو میرے بھائیو، اللہ تعالیٰ کی مدد اللہ تعالیٰ کے بندوں کے ساتھ ہوتی ہے، لیکن بندے اللہ کی بندگی نبی کے طریقے پہ نہ چل کر اپنے طریقوں پہ کرنے لگے تو پھر اللہ تعالیٰ کی مدد بھی ایسی قوم کے ساتھ نہیں آتی۔ آج ہماری قومی جو مشکلات ہیں، قوم و ملت کے جو مسائل ہیں، چھوٹا مسئلہ ہو، بڑا مسئلہ ہو، نیا مسئلہ ہو، پرانا مسئلہ ہو، اس کی خدمت یوں بھی ہوتی ہے کہ آپ سماج کے اندر سے بدعات کو ختم کریں، بدعات کو گھٹائیں، بدعات کو مٹائیں، بدعات کے بارے میں لوگوں میں بیداری پیدا کریں۔ لوگ بدعتوں کو چھوڑ کر حقیقی دین کی طرف جب آئیں گے تب پھر اللہ کے فضل و کرم سے اللہ تعالیٰ کی مدد بھی لوگوں کے ساتھ آئے گی۔ آج ہمارے پاس بدعتوں کو باقی رکھنے کے ہزار بہانے ہیں، ایک سنت کو زندہ کرنے کے لیے ایک جذبہ ہمارے پاس نہیں ہے۔ آج ہمارے پاس، مان لیے رجب کے مہینے ہی کی بات کریں، اتنی بدعتیں عام ہیں، ان بدعتوں کو بدعت کہہ کر اپنے پڑوسی کو، اپنے رشتہ دار کو، اپنے دوست کو، اپنے متعلق رکھنے والے کو بتانے سکھانے میں ہمارے پاس
ہمت نہیں، حوصلہ نہیں، فرصت نہیں، وقت نہیں، یا ہمارے پاس 10 بہانے ہیں، لیکن جو بدعت کرتے ہیں ان بدعتوں کو بچانے، ان بدعتوں کو باقی رکھنے، ان کے رواج اور ان کے چلن کو جاری رکھنے کے لیے ان کے پاس 1000 دلیلیں ہیں۔ سبحان اللہ، یہ دین کی کیسی غربت اور اجنبیت ہے کہ سنت اجنبی ہے اور اس کی تبلیغ کرنے میں لوگوں کو حرج لگتا ہے، اور بدعت یہاں عام ہے اور بدعتوں کے دفاع کے لیے دلیل دی جاتی ہے۔ یاد رکھو، بدعت بے دلیل ہوتی ہے، سنت دلیل والی ہوتی ہے۔ جب زمانہ ایسا آ جائے کہ لوگ بدعتوں کو دلیلوں کے نام پر رواج کریں جبکہ وہ دلیل نہیں رکھتی، اور سنت والے سنت کو دلیل سے ثابت کرنے کا حوصلہ بھی نہ رکھیں، یہ دین کی غربت، دین کی اجنبیت کا دور ہے۔ اور جب دین امت کے اندر اجنبی ہو جائے نا، تو پھر اللہ تعالیٰ کی مدد بھی کم آتی ہے یا نہیں آتی ہے، ہم اللہ تعالیٰ کے پاس اپنا اعتبار کھوتے جاتے ہیں، اپنا وزن کھوتے جاتے ہیں، ہماری اپنی حیثیت کو ہم گنواتے چلے جاتے ہیں۔ میرے بھائیو، رجب کا یہ جو مہینہ، اس کی شرعی فضیلت کیا ہے، اس کا شرعی مقام کیا ہے، اس سلسلے میں اگر کتاب و سنت آپ پڑھ کر دیکھیں، ایک بنیادی مسئلہ اس مہینے کے بارے میں قرآن میں آیا، اسی کی وضاحت حدیث میں آئی، اور وہ مسئلہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے سال کے 12 مہینوں میں سے 4 مہینوں کو اللہ نے حرمت والا مہینہ قرار دیا، جن کا خصوصی احترام ہونا چاہیے، جن کا خصوصی طور پر احترام ہونا چاہیے، ایسے 4 مہینوں کا اللہ کے تعالیٰ نے قرآن میں تذکرہ کیا۔ اللہ تعالیٰ نے کہا، ان عدت الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض منها 4 حرم۔ 4 مہینوں کے بارے میں کہا یہ حرمت والے مہینے، یعنی ان مہینوں کا احترام ہونا چاہیے۔ ان مہینوں کے احترام کا طریقہ کیا ہے؟ ان میں اللہ تعالیٰ کی فرما برداری پر اور زیادہ توجہ دینی چاہیے۔ زندگی پوری اللہ کی بندگی ہی ہے، لیکن اللہ کی بندگی کا زیادہ اہتمام اس مہینے میں ہونا چاہیے، اور اللہ تعالیٰ کی نافرمانی سے خاص طور پر اس میں پرہیز کرنا چاہیے۔ ویسے تو ساری زندگی گناہوں سے بچنے کی ہے، لیکن ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما، قتادہ رحمہ اللہ وغیرہ نے اس آیت کی تفسیر میں جو بات لکھی ہے، اس کا مفہوم ہی یہ ہے کہ ان مہینوں میں خاص طور پر آدمی کو گناہوں سے بچنا چاہیے، بدعتوں سے بچنا چاہیے، اللہ کو ناراض کرنے والی باتوں سے بچنا چاہیے۔ اور خاص طور پر اللہ تعالیٰ نے ایک حکم یہ بھی دیا کہ ان مہینوں میں جنگ و جدال، لڑائی جھگڑے، حتیٰ کہ حکومت، مسلم حکومت بھی ہے، جنگ کرنے میں پہل نہ کرے، جنگ کی ابتدا نہ کرے، یہ حرمت والے مہینے ہیں۔ اسلامی شریعت نے ان مہینوں کو حرمت والا، احترام والا قرار دیا، یہ ان کی اصل فضیلت ہے، یہ قرآن و سنت سے ثابت شدہ فضیلت ہے۔ ان مہینوں میں آدمی کو خاص طور پر اہتمام رکھنا چاہیے کہ بھائی رجب کا مہینہ شروع ہو گیا ہے، مجھے اس مہینے کے تقدس کا، اس کے احترام کا خیال اور لحاظ رکھنا چاہیے، اس کی فکر ہماری اور آپ کی زندگی میں ہونی چاہیے۔ اس مہینے میں ہماری اور آپ کی زندگی میں گناہوں میں کمی آنی چاہیے۔ آج شریعت میں آئی ہوئی رجب کی اس فضیلت کو، شریعت میں آئی ہوئی رجب کی اس اہمیت کو، اس مقام کو لوگ بہت کم جانتے ہیں، اور اگر جانتے ہیں تو ان کے علم میں ہیں، ان کے اپنے عمل میں کم ہیں۔ رجب کا مہینہ بھی عام مہینوں کی طرح آتا ہے، گزر جاتا ہے، رجب کا مہینہ بھی عام مہینوں کی طرح شروع ہوتا ہے، ختم ہو جاتا ہے، ہم اس مہینے میں داخل بھی ہو جاتے ہیں، نکل بھی جاتے ہیں۔ اور سچائی یہ ہے کہ ہمارے مسلمانوں میں کی ایک بڑی تعداد ایسے لوگوں کی ہے جن کو یہ بھی پتہ نہیں ہوتا کہ رجب کا مہینہ شروع کب ہوا ہے، ختم کب ہوا ہے۔ بسا اوقات رجب کا مہینہ گزرنے کے بعد کوئی مناسبت آتی ہے، لوگ پوچھتے ہیں فلاں مہینہ، اچھا رجب گزر گیا کیا، رجب کا مہینہ ختم ہو گیا کیا۔ یہ ہم مسلمانوں کی صورتحال، دین میں جو بات سکھائی گئی اس پہ عمل کرنے کے معاملے میں یہ صورتحال، اس سے ہٹ کر کتاب و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں یہ مسئلہ یاد رکھے کہ یہ اس مہینے کی فضیلت اس سے غافل ہیں، لیکن اس سے ہٹ کر جو الگ الگ قسم کے عمل ہیں، جو بدعتیں لوگوں نے ایجاد کی ہیں، اگر ان کی فہرست میں گناتا جاؤں، اتنی ساری بدعتیں لوگوں نے ایجاد کی ہیں کہ ہم اور آپ ان بدعتوں کو شمار کرتے کرتے تھک جائیں گے۔ آج آپ کے سامنے میں 2-3 بنیادی بدعتوں کا تذکرہ کروں گا جو اس مہینے میں رواج پائی ہوئی ہیں، جن سے ہم اور آپ کو پرہیز کرنے کی ضرورت ہے۔ میرے بھائیو، سب سے پہلی بات آپ کے سامنے یہ رکھنا چاہتا ہوں، اہل علم نے لکھا ہے اس مہینے کے سلسلے میں لوگوں کے ہاں بہت ساری روایتیں عام ہیں، یعنی حدیثیں مشہور ہیں،
الگ الگ فضیلتوں والی روایتیں مشہور ہیں، لیکن اہل علم نے ان حدیثوں کی تحقیق کرنے کے بعد یہ بات لکھی ہے، ان حدیثوں کی تحقیق کرنے کے بعد اس بات کی وضاحت کی ہے۔ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ رجب کے مہینے کی فضیلت کے سلسلے میں ایک بھی روایت ثابت نہیں ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مہینے کی الگ سے، یہ جو ابھی میں نے بتائی حرمت والے مہینے، اس کو چھوڑ کر الگ سے خاص رجب کے مہینے کی فضیلت کے سلسلے میں کوئی ایک بھی روایت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے۔ گرچہ لوگوں نے اس مہینے کی فضیلت بیان کرنے کے لیے بہت ساری روایتیں گھڑی ہیں، اپنی طرف سے فضیلتیں بیان کی ہیں، اور یہ بھی ہوا ہے کہ بہت ساری روایتیں آئی تو ہیں لیکن صحیح سند کے ساتھ ان کا ثبوت نہیں ملتا۔ حافظ ابن حجر رحمت اللہ علیہ فن حدیث میں تحقیق کے باب میں ان کی امامت بہت معتبر ہے۔ ابن حجر رحمت اللہ علیہ تو آگے بڑھ کر اور لکھا کہا اس مہینے کے اندر کی فضیلت بھی ثابت نہیں، اس مہینے کے روزے رکھنا بھی ثابت نہیں، اس مہینے کے کسی ایک دن بھی خاص طور پہ روزے رکھنے کی فضیلت ثابت نہیں، اور اس مہینے کی کسی بھی رات میں کوئی عبادت کرنے کی خاص فضیلت اللہ کے نبی سے ثابت نہیں۔ مہینے کی بھی فضیلت نہیں، مہینے بھر روزے رکھنے، یا مہینے کے کسی ایک دن روزہ رکھنے، یا پھر مہینے کی کسی ایک رات میں خاص طور پہ عبادت کرنے کے سلسلے میں بھی کوئی روایت ثابت نہیں، یہ حافظ ابن حجر رحمت اللہ علیہ نے تحقیق کے بعد لکھا ہے۔ میرے بھائیوں، اس کا مطلب یہ ہوا کہ اب اس کے بعد اگر کوئی مسئلہ آپ کے سامنے رجب کے مہینے کے خاص عمل کے طور پہ، رجب کے مہینے کی خاص عبادت کے طور پہ، رجب کے مہینے کی خاص نیکی اور ثواب کمانے کے دروازے کے نام پر اگر کوئی آپ کے سامنے رکھتا ہے، تو آپ کو یہ ضابطہ یاد رکھنا چاہیے کہ یہاں کوئی چیز ثابت نہیں۔ اور اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ نہیں فلاں عمل ہے اس کی فلاں دلیل ہے، تو آپ مجمل جواب تو یہ سمجھ لیجئے کہ اس کی فضیلت میں کوئی روایت ثابت نہیں، گھڑی ہوئی روایتیں یا ضعیف روایتیں ضرور ہوں گی لیکن صحیح سند کے ساتھ کوئی فضیلت ثابت نہیں۔ ایسا اگر کوئی کہے آپ کے سامنے، تو آپ اس مسئلے کو لیجئے، اس کی دلیل کو لیجئے، اور اہل علم کے سامنے بیٹھ کر ذرا پوچھ لیجئے، ذرا تحقیق کر لیجئے کہ بتایا جا رہا ہے فلاں عمل ہے، فلاں عمل کی فلاں دلیل ہے، تو اس سلسلے میں کیا کہا جائے، کیا کیا جائے۔ آپ یقین کریں آپ کی تھوڑی سی توجہ، آپ کی تھوڑی سی تحقیق اس مسئلے کو واضح کر دے گی کہ اس مہینے میں الگ سے خاص طور پہ عبادتیں کرنے کی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی دلیل آپ کو نہیں ملے گی۔ حاضرین گرامی، اس سلسلے میں کچھ اعمال آپ کے سامنے میں گنانا چاہتا ہوں جو اس مہینے کے اندر لوگوں نے رواج دیے ہوئے ہیں۔ سب سے پہلے پہلا عمل جو ہم اور آپ کو اس سلسلے میں ملتا ہے لوگوں کے اندر، وہ ہے رجب کا مہینہ شروع ہونے کے ساتھ ماہ رجب کی خصوصی دعا کے طور پر ایک دعا لوگوں کے اندر عام ہے، اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان و بلغنا رمضان، کہ اللہ کے نبی نے یہ دعا سکھلائی کہ اللہ تعالی رجب اور شعبان کے مہینے میں برکت عطا فرما اور رمضان کے مہینے تک ہمیں پہنچا دے، ہمیں رمضان بھی ملے، تجھ سے ہم یہ دعا کرتے ہیں، اور جو مہینہ رجب کا اور شعبان کا ملا ہے اسے بابرکت برکت والا مہینہ بنا دے۔ یہ دعا اللہ کے نبی نے سکھلائی، ایسی ایک دعا بہت عام ہوتی ہے، یہ بات آپ یاد رکھیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ حدیث مروی ضرور ہے، یعنی روایت ضرور کی گئی ہے، لیکن یہ صحیح سند کے ساتھ ثابت نہیں، حدیث ضعیف ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس دعا کے پڑھنے کا جو ثبوت ہے وہ ثبوت مستند نہیں ہے، معتبر نہیں ہے، یہ روایت ضعیف ہے، اور اس روایت کے ضعیف ہونے کی وجہ سے یہ نہیں کہا جا سکتا کہ خاص طور پہ رجب کے مہینے کے لیے الگ سے دعا کی جائے۔ ہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر مہینے کا چاند دیکھ کر دعا پڑھنے کی ترغیب دی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر وقت میں دعا کرنے کی برکت کی دعا کا حکم دیا ہے۔ آپ اگر عام مہینوں کی طرح، یعنی اس معنی میں کہ جیسے ہر مہینے کی شروع میں دعا پڑھی جاتی ہے، اس معنی میں اگر آپ اللہم اہلہ علینا بالامن والایمان والسلامت والاسلام ربی وربک اللہ،
یہ دعا دیکھنے چاند دیکھنے کی جو دعا ہے، یہ اگر آغاز رجب میں بھی پڑھتے ہیں، آغاز شعبان میں بھی پڑھتے ہیں، آغاز رمضان میں بھی پڑھتے ہیں، سال کے 12 مہینوں کی ابتدا میں پڑھتے ہیں، یہ دعا آپ کے لیے ثابت ہے، لیکن رجب کے مہینے کی خصوصی دعا صحیح سند کے ساتھ ثابت نہیں ہے، اس سے ہم اور آپ کو اعتراض کرنا چاہیے. یہ پہلا مسئلہ. دوسرا مسئلہ جو اس مہینے سے جڑا ہوا ہے وہ مسئلہ ہے، اس مہینے میں خاص طور پر پہلی جو جمعرات ہوتی ہے اس کا روزہ لوگ رکھا کرتے ہیں. ہمارے ہاں رواج ہم نے کم دیکھا ہے، لیکن دنیا کے بعض دوسرے ممالک کے اندر یہ رواج، یہ چلن عام ہے کہ پہلی جمعرات، رجب کی پہلی جو جمعرات ہوگی اس کا روزہ رکھا جائے گا، اور اسی کی جو رات آئے گی، جو جمعہ کی رات ہے، یعنی جمعرات اور جمعہ کے درمیانی رات ہے، اس رات یہ خاص نماز پڑھی جاتی ہے. اس نماز کا نام صلاۃ الرغائب ہے. اس نماز کی تفصیلات، اس نماز کی فضیلتیں وغیرہ ایک موضوع روایت کی بنیاد پر، بے بنیاد روایت جو حدیث ہی نہیں ہے، اللہ کے نبی کے نام پہ کسی نے جھوٹی بات منسوب کی، موضوع گھڑی ہوئی روایت کی بنیاد پر اس رات کی عبادت کا چلن ہے. یہ دوسری اہم بدعت ہے، ایک تو روزہ رکھنا اور دوسرا خاص طور پہ پہلی جمعرات کی رات میں عبادت کرنا. صلاۃ الرغائب کہتے ہیں رغبتوں والی نماز، وہ نماز جس کے سلسلے میں بہت ساری ترغیبات آئی ہیں، یا وہ نماز جس کے پڑھنے پر بہت طرح طرح کے اجر و ثواب کا وعدہ کیا گیا. صلاۃ الرغائب کے نام پر ایک نماز خاص طور پہ پڑھی جاتی ہے. میں نے آپ کے سامنے ابھی تھوڑی دیر پہلے دو جلیل القدر محقق علماء کے حوالے سے بات رکھی کہ اس مہینے میں کوئی خاص فضیلت، اور خاص طور پہ ابن حجر رحمت اللہ علیہ نے اس مہینے میں خاص طور پہ روزہ رکھنے، اس مہینے میں خاص طور پہ کسی رات خاص عبادت کرنے کی کوئی روایت ثابت نہیں، کوئی فضیلت ثابت نہیں، یہ صاف طور پہ لکھا. لہذا اگر کوئی آدمی رجب کے پہلی جمعرات کا روزہ رکھتا ہے، یا پہلی جمعرات کی رات جو جمعہ کی رات ہوتی ہے، اگر اس رات میں عبادت کرتا ہے، تو ایسی عبادت کرنے والے کی عبادت بدعت ہے، اسلام کی نظر میں بے دلیل ہے، یہ ثواب کا نہیں، اللہ کو ناراض کرنے کا کام ہے. اس میں اللہ تعالیٰ کے لیے کوئی رضا کا راضی کرنے والی بات نہیں. گرچہ بظاہر روزہ ہے، گرچہ وہ بظاہر نماز ہے، لیکن آپ جانتے ہیں گناہ اور بدعت کا فرق یہی ہے کہ گناہ گناہ کرتے ہوئے بھی غلط لگتا ہے، بدعت کا معاملہ ہی یہ ہے کہ کرتے ہوئے وہ صحیح لگتی ہے، کرتے ہوئے وہ دین لگتی ہے، یہ بدعت کی پہچان ہے. تو یاد رکھو بھائیو، یہ عمل بے دلیل ہے، اس عمل سے ہم اور آپ کو پرہیز کرنا چاہیے. ماہ رجب میں ایک اور کام بھی ہمارے اور آپ کے ہاں رواج پایا ہوا. زمانے جاہلیت میں رجب کے مہینے کی بڑی تعظیم تھی. عرب کے بدو جو تھی وہ رجب کے مہینے کی بڑی تعظیم کرتے تھے، بلکہ بعض اہل علم نے لکھا ہے اس مہینے کا جو نام رجب ہے، رجب کا معنی ہی قابل احترام کا. انہوں نے جو نام ایک طرح سے اپنی زبان میں پایا ہوا، رجب نام جو دیا، یہ نام خود اس معنی پہ دلالت کرتا ہے کہ یہ عظمت والا مہینہ ہے، یہ ہیبت والا مہینہ ہے. یہ لوگوں نے اس نام کے اندر ہی وہ بات رکھی تھی اور وہ اس کا احترام کرتے تھے. زمانے جاہلیت میں بھی رجب کے مہینے میں جنگ کرنے سے پرہیز کیا کرتے تھے. اسی طرح ان کا ایک عمل یہ تھا کہ رجب کے مہینے میں خاص طور پر جانور ذبح کرتے تھے، عتیرہ کہتے تھے اس کو، عتیرہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سلسلے میں بڑی واضح بات کہی، آپ نے فرمایا لا فرع ولا عتیرہ. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ لا عتیرہ، یعنی رجب کے مہینے میں خاص طور پہ یہ جو جانور ذبح کرنے کا چلن ہے، رجب کے مہینے میں خاص طور پر ایک جانور ذبح کرنے کا جو رواج ہے، لا عتیرہ، شریعت اسلامیہ کی نظر میں اس کا اعتبار نہیں، اس کی کوئی حقیقت نہیں. اور صحیح مسئلہ یہ ہے کہ اس مہینے کے اندر کسی کے بھی نام پر، غیر اللہ کے نام پہ کرے تو وہ تو ویسے ہی شرک ہے، لیکن اللہ کے نام پر بھی اگر خاص اس مہینے میں کوئی اگر جانور ذبح کرتا ہے، گوشت لوگوں میں تقسیم کرتا ہے، جانور ذبح کرتا ہے، رجب کے مہینے کی مناسبت سے خاص طور پہ دعوت کرتا ہے، لوگوں کو کھلانا چاہتا ہے، اسلامی شریعت کی نظر میں زیادہ صحیح مسئلہ یہ ہے کہ یہ درست نہیں ہے، بے دلیل عمل ہے. یہی بات اس مسئلے میں راجع ہے نبی علیہ السلام کی اس حدیث کی روشنی میں کہ آپ نے فرمایا کہ ولا عتیرہ. سبحان اللہ، آپ دیکھیں گے کہ یہاں نبی علیہ السلام زمانے جاہلیت میں لوگ
زمانے جاہلیت میں لوگ اللہ کے نام پر خاص طور پہ اس مہینے میں جانور ذبح کرتے تھے، اس سے اللہ کے نبی نے روکا. ہمارے سماج میں یہ معاملہ ہے کہ اس مہینے میں، رجب کے مہینے میں، کئی پیر فقیر بابا ولی کے نام پر، غیر اللہ کے نام پر بہت سارے لوگ جانور ذبح کرتے، ان کی تعظیم کے نام پہ، ان کی عظمت کے اظہار کے لیے ان کے نام سے جانور ذبح کر کے لوگوں کو کھلانے پلانے کے اہتمام کرتے. شریعت اسلامیہ کی نظر میں خاص طور پر اللہ کے نام پر بھی خصوصی طور پہ اس مہینے کو خاص کر کے ذبح کرنا جائز نہیں. ہاں اگر آپ کھلاتے پلاتے آئے ہیں، یا آپ کے گھر میں کوئی مناسبت آئی ہے، یا آپ کے دل میں صدقہ و خیرات کا، جیسے ہر مہینے کبھی بھی ارادہ ہو سکتا ہے، اس مہینے میں بھی ارادہ ہوتا ہے، آپ اس نیت سے کھلاتے ہیں، بالکل کوئی حرج کی بات ہے. لیکن رجب کے مہینے کا عمل سمجھ کر خاص طور پہ جو کیا جاتا ہے، اسلامی شریعت کی نظر میں یہ بے بنیاد عمل ہے. اسی طرح ایک اور مسئلہ بھی ہے، اور وہ مسئلہ ہے رجب کے مہینے میں خاص طور پہ عمرہ کرنا. رجب کے مہینے میں خاص طور پر عمرہ کرنا. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما ایک بات یہ کہا کرتے تھے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رجب کے مہینے میں عمرہ کیا، اللہ کے نبی نے رجب کے مہینے میں عمرہ کیا ہے. لیکن حضرت عائشہ اور اسی کی بنیاد پر خود حضرت عبداللہ ابن عمر بھی رجب کے مہینے میں عمرہ کیا کرتے تھے، اور ان کی دیکھا دیکھی یا ان کے عمل کو دیکھ کر کچھ دیگر اہل علم سے بھی یہ ہے کہ وہ رجب کے مہینے میں عمرہ کرتے تھے. لیکن مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب پتا چلا کہ عبداللہ ابن عمر کہتے ہیں کہ رجب کے مہینے میں اللہ کے نبی نے کیا، تو مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خاص طور پہ کہا کہ نہیں، اللہ کے نبی نے رجب کے مہینے میں کبھی عمرہ نہیں کیا، آپ کے سب عمرے ذوالقعدہ کے مہینے میں ہوئے، رجب کے مہینے میں آپ کا عمرہ ہوا ہی نہیں. مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کا انکار کرتی تھی، اور تحقیق کی روشنی میں یہی بات صحیح ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے رجب کے مہینے میں عمرہ نہیں کیا، یہی بات صحیح ہے. لیکن اگر مان لیں کہ اللہ کے نبی نے رجب کے مہینے میں عمرہ کیا ہے، تو یہ ایسا نہیں تھا جیسے رجب کے مہینے کی تخصیص کے لیے اللہ کے نبی نے سفر کیا ہو، خاص اس مہینے کی فضیلت کی وجہ سے سفر کیا ہو، ایسا نہیں ہوا تھا. سال کے 12 مہینے میں آپ کبھی بھی عمرہ کر سکتے ہیں، ویسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا عمرہ ہو سکتا ہے، لیکن میں نے جیسے کہا کہ وہ ثابت نہیں، ثابت نہیں، رجب کے مہینے میں اللہ کے نبی نے نہیں کیا. اس لیے بھائیوں، رجب کے مہینے کو عمرے کے لیے خاص کر لینا اور رجب کے مہینے کے عمرے کو خصوصی فضیلت والا قرار دینا یہ غلط ہے. اللہ کے نبی سے جو بات ثابت ہے وہ رمضان کے مہینے کے عمرے کی فضیلت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا عمرۃ فی رمضان تعدل حج، رمضان کے مہینے میں عمرہ کرنا ایک حج کے برابر ثواب دلاتا ہے. تو یہ بات اللہ کے نبی نے رمضان کے سلسلے میں کہی ہے، لیکن اس مہینے کو آپ رجب کے لیے، رجب کو عمرے کے لیے خاص کریں، اس کی کوئی دلیل نہیں. یہی بات اس مسئلے میں راجع ہے، اس سے بھی پرہیز کرنا چاہیے. میرے بھائیو، ماہ رجب کے اندر جو کام ہوتے ہیں، جو کام لوگوں کے اندر رواج پائیں، جو بدعتیں رواج پائی ہیں، ان میں سے بڑی اہم بدعت جس کا بڑا چلن ہے وہ شب معراج منانے کا معاملہ، معراج کی رات کی مناسبت سے جلسہ و جلوس کا اہتمام کرنا، مسجدوں کو سجانا، مسجدوں میں بیانات کا اہتمام کرنا، گھروں میں اچھے پکوان پکانا، اچھے کپڑے پہننے کا خصوصی طور پہ اہتمام کرنا. مختصر یہ کہ کوئی دینی مناسبت سمجھ کر اس کا اہتمام کرنا، کوئی عید ہو، کوئی مناسبت ہو، اسلامی شریعت کی نظر میں شب معراج کا یہ اہتمام بدعت ہے، اسلامی شریعت کی نظر میں بے دلیل عمل ہے. یاد رکھو بھائیو، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج ہوئی تھی، اللہ تعالیٰ نے آپ کو آپ کے جسم کے ساتھ بیداری کی حالت میں اللہ تعالیٰ نے مدینہ سے مکہ پہنچایا، اور مکہ سے اللہ تعالیٰ نے بیت المقدس پہنچایا، اور بیت المقدس سے اللہ تعالیٰ نے آسمانوں کی سیر کروائی، جنت اور جہنم کا دیدار کروایا، اور واپس اسی راستے بیت المقدس، پھر مکہ اللہ تعالیٰ نے واپس لا کر پہنچایا. یہ مسئلہ بالکل صحیح ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں. لیکن یہ کب ہوا تھا، کس سال ہوا تھا، کس مہینے ہوا تھا، اور مہینے کی کس تاریخ کو ہوا تھا، یقینی طور پہ کہنا ناممکن ہے. وجہ کیا ہے؟ کئی اہل علم نے لکھا ہے کہ یہ رجب کے مہینے میں ہوا، جبکہ کئی اہل علم نے لکھا ہے کہ یہ معراج رجب کے مہینے میں نہیں، دوسرے مہینوں میں ہوئی.
کئی اہل علم نے لکھا یہ 27 رجب کو ہوئی جیسے لوگوں کے ہاں مشہور ہے، لیکن زیادہ صحیح بات یہ ہے کہ تاریخ کے سلسلے میں کوئی یقینی بات کہنا ممکن نہیں ہے۔ میرے بھائیوں، آپ اور میں یہ بات اچھی طرح سے جانتے ہیں، اگر یہ کوئی شرعی مناسبت ہوتی، عبادت کا خاص موقع ہوتا، رات میں نمازوں کا اہتمام کرنے کا خاص وقت ہوتا، تو کیا اس کی تاریخ میں اتنا اختلاف ہوتا، اس قدر زیادہ اختلاف ہوتا؟ نبی کرتے، نبی کے بعد صحابہ کرتے، صحابہ کے بعد تابعین کرتے، یہ مسلسل ساری امت کے پاس معروف ہوتا۔ لیکن آپ جب جا کر اس مسئلے کو پڑھیں گے، دیکھیں گے، آپ کو پتا چلے گا کہ رجب کی کس تاریخ کو یا رجب ہی کے مہینے میں کیا اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کے لیے کوئی خاص اہتمام اللہ کے نبی نے کیا تھا، اس کا ثبوت آپ کو نہیں ملے گا۔ اس لیے بھائیو، جو میں کہنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج ہوئی، یہ برحق ہے، لیکن وہ کس رات کو ہوئی، کس تاریخ کو ہوئی، کس مہینے ہوئی، اس کی تعیین دلائل کی روشنی میں مشکل ہے، اس لیے کہ اختلاف بہت زیادہ۔ اور دوسری بات یہ، اگر مان بھی لیں 27 رجب ہی کو ہوئی، اگر مان لیں 27 رجب ہی کو ہوئی ہے، تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس معراج کے بعد، بعض اہل علم نے لکھا یہ ہجرت سے 3 سال پہلے ہوئی تھی، یہ معراج ہجرت سے 3 سال پہلے مکہ میں ہوئی تھی، تو تقریباً 13 مرتبہ اللہ کے نبی کی زندگی میں یہ مہینہ آیا دوبارہ۔ کیا اللہ کے نبی نے 27 رجب کو کوئی اہتمام کیا؟ اللہ کے نبی نے کوئی دعا کی، کوئی تقریر کی، کوئی واعظ و نصیحت کی؟ کچھ نہیں، تو اپنے گھر ہی میں الگ سے کوئی عبادت کی؟ 13 سال اللہ کے نبی کی زندگی میں موقع آئے اور اللہ کے نبی نہ کریں صحابہ کرام کے اندر یہ بات ہمیں نہ ملتی ہو، اور ہم اور آپ اسے شب معراج کے طور پہ منانے کی بات کریں، تو پھر یہ بدعت نہیں تو اور کیا ہے؟ میرے بھائیوں، اس مہینے کے اندر اور بہت ساری بدعات ہیں، لیکن جو بات میں بتانا چاہتا ہوں، کوئی بھی عمل اگر اس مہینے میں آپ کو کوئی بتاتا ہے، سکھاتا ہے، اور اگر کوئی آپ کو بتائے نہیں، اپنی جگہ وہ کر رہا ہے، جائیے، سمجھائیے، بتائیے، لوگوں کو سکھلائیے، لوگوں میں بیداری لائیے، بتائیے کہ یہی سب کام کر کے ہم اللہ تعالیٰ کی مدد کھو رہے ہیں، یہی سب کر کے ہم اور آپ حقیقت میں اللہ سے دور ہو رہے ہیں، یہ شیطان کا مکر ہے کہ بدعتوں میں مبتلا کر کے ہمیں دھوکہ یہ دے رہا ہے کہ ہم اللہ کے نزدیکی ہو رہے ہیں، جبکہ ان بدعتوں کو انجام دے کر ہم اللہ سے دور ہوتے جا رہے ہیں۔ یہ بیداری لائیے، بتائیے، سکھلائیے، لوگوں کو سمجھائیے کہ اسلامی شریعت کے مطابق اس مہینے کا احترام ہو۔ یہاں تو گناہوں سے، بدعتوں سے بچنے کا حکم ہوا، فلا تظلموا فیہن انفسکم، ان مہینوں میں اپنے نفسوں پہ ظلم کرنے سے باز آ جاؤ، لیکن ہم گناہ کریں، ہم بدعتیں کریں، تو یہ ہمارا اپنے آپ پہ ظلم نہیں تو کیا ہے؟ یہ شریعت اسلامیہ پہ ظلم نہیں تو اور کیا ہے؟ میرے بھائیو، اس پیغام کو عام کرو کہ یہ مہینہ حرمت والا مہینہ ہے، یہ مہینہ بدعتوں والا مہینہ نہیں ہے۔ اس پیغام کو لوگوں کے اندر عام کرنے کی کوشش کرو۔ میں اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے، آپ سبھی حضرات اور خواتین کو، اور تمام مسلمانوں کو ان باتوں کو سننے، سمجھنے، عمل پر پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ بدعتوں سے بچائے، سنت کا پیروکار بنائے۔ اللہ تعالیٰ بدعتوں کو پر روکنے والا، سنتوں کو پھیلانے والا مجھ کو اور آپ کو بنائے۔ اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔